अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं। इंतकामी कार्रवाइयां, हुकूमत बौखलाहट का शिकार है। गिरफ्तारियों पे गिरफ्तारियां, FIRs पे FIR, एक ही दिन में इतना हाथ पैर क्यों फैल गए हैं। प्रोग्राम के पहले से हम इस पे बात करेंगे। उसके बाद ARY के 2 सहाफियों पर मुकदमात दर्ज हुए हैं। एक नहीं, 2 नहीं, तकरीबन 2 दर्जन से ज्यादा ये FIRs हैं जो मुल्क के तूलो अर्ज में दर्ज हुई हैं। प्रोग्राम में इस पे भी जिक्र करेंगे। आखिर में मुल्क को इस अनारकी की तरफ जो धकेल रहा है वो क्यों धकेल रहा है और उससे क्या फवायद मिलेंगे और कौन इससे जो है वो फायदा उठाएगा। प्रोग्राम में इस पर भी गुफ्तगू होगी। आगाज करते हैं जी। अजीब अचंभा है ममलकत पाकिस्तान में आज के जो वाकयात हुए हैं। वैसे इस पे कोई अगर थ्रिलर फिल्म लिखे तो क्या वो हिट फिल्म होगी। सबसे पहले तो जी ARY के एक नहीं 2 एंकर्स साबिर शाकिर साहब और अरशद शरीफ आज के दिन FIRs पे FIRs उन पे दर्ज हुई हैं। उनमें से 2 मेरे हाथ में हैं। मेरा ख्याल है पहले अरशद साहब वाली हम देख लें। ये हुई है हैदराबाद में और इसमें कहा गया है कि पाक फौज और रियासती इदारों के खिलाफ सवाल और जवाब की नशिस्त के दौरान उन्होंने जो है नफरत फैलाने वाली बातें की है, नफरत अंगेज माहौल पैदा किया है। तो एक तो ये FIR है जिसका खाली ये अक्स है। ऐसी तकरीबन 2 दर्जन और है। कोई चमन में है, कोई कहीं कोयटा में है, कोई कहीं खैबर पख्तूनख्वा में है। सो उसमें से एक FIR ये है। ये जो चमन वाली है ये भी हमारे सामने और इसमें जी 3 लोग हैं। इसमें समी इब्राहिम साहब भी हैं, उनको भी इसी FIR में शामिल किया गया है। साबिर शाकिर साहब हैं, अरशद शरीफ साहब हैं। इसमें तो ये तीनों माशाल्लाह इकट्ठे इस FIR में नामजद हुए। लेकिन इसके अलावा साबिर शाकिर के ऊपर भी अलहदा मुख्तलिफ FIR हैं। उसमें भी यही कहा गया है कि रियासत मुखालिफ बातें जो हैं उन्होंने चैनल पे बैठकर की हैं। सो एक ही दिन में कोई 2 दर्जन FIRs दर्ज हुई। एक तो हो गया आज सुबह से ये डेवलपमेंट। अभी ये है कि अतर मिनल्ला साहब ने जो है 11:30 बजे जो है पेश होने की बारे में कहा है पटिशनर अरशद शरीफ साहब को कोर्ट में। सो 11:30 बजे जो है ये हियरिंग होगी। देखेंगे जी इसका आगे क्या मामला निकलता है। जो दूसरी अहम डेवलपमेंट हुई है, वैसे ये तो कमाल ही हो गया, इस मुल्क की जो एक्स ह्यूमन राइट मिनिस्टर हैं शीरी मजारी साहिबा, उनको सुबह में पता चला कि उन्हें गिरफ्तार कर लिया है। और उसके बाद जो मनाजिर हैं अगेन 3-4 घंटे टेलीविजन स्क्रीन पे जिस तरह से वो ड्रामाई अंदाज में ये सारे वाकयात अनफोल्ड हुए हैं, जरा आप भी देखिए। अभी तक मुझे नहीं पता मेरी वालदा कहाँ है। उन्हें जबरन लापता किया गया है इस हुकूमत की तरफ से कि मैं इन्हें छोड़ूंगी नहीं अगर मेरी वालदा को कुछ हो जाता है। इसको आप गिरफ्तारी नहीं, इसको अगवा कहेंगे। जब हुकूमतों की मौत आती है वो इस तरह की हरकतें करते हैं। ये हुकूमत की तरफ से ऐलान जंग है और अगर हुकूमत की तरफ से ऐलान जंग है तो फिर हमारी तरफ से भी ऐलान जंग है। इसके फौरन बाद हम इंतजार करते रहे कि मरीम औरंगजेब साहिबा कई टेलीविजन पे उनको ऑब्वियसली कोशिश की गई, टेलीफोन लाइन पे वो नहीं दस्तयाब हुई। राना सनाउल्लाह साहब के हवाले से भी कोशिश की कि भाई इंटीरियर मिनिस्टर हैं, बताएं आकर ही क्या हो रहा है। बहरहाल जो 2 आज मीडिया अपीयरेंसेस हुई उसमें मलिक अहमद साहब थे, अगेन एक जिम्मेदार जो हैं शख्स है, PMLN से साबिक तर्जुमान रहे हैं शहबाज शरीफ साहब के जब वो CM थे। मरीम नवाज साहिबा ऑब्वियसली सीनियर वाइस प्रेसिडेंट है। जब इन दोनों से इसके बारे में सवाल किया गया तो उन्होंने इसको डिफेंड किया। उन्होंने कहा कोई जरूर कोई ना मामला होगा, कोई लॉ के तहत ये गिरफ्तारियां हुई होंगी। क्या कहा जरा सुनिए। आज अगर शीरी मजारी साहिबा अरेस्ट हुई हैं, 800 कनाल कोई अराजी है महकमा माल की, इन्होंने बोगस कंपनी के नाम इंतकाल करवाया उसका, उनको उस इल्जाम को फेस करना चाहिए, उसके जवाबात देने चाहिए। और औरत कार्ड की तरफ तो आप कभी आना भी ना। इस फैमिली ने जमीन गरीब हारियों से दोबारा छीनी। फेडरल लैंड कमीशन की रिपोर्ट के मुताबिक उसकी बेनिफिशियरी शीरी मजारी थी। लैंड उनकी पोजीशन में है, 200 से ज्यादा मुद्दई हैं। इतना ब्लेटेंट क्लियर फ्रॉड है। अब उसकी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? अच्छा, वेल दिलचस्प बात है क्योंकि उसके कुछ ही देर बाद ये खबर सामने आई कि जो चीफ मिनिस्टर पंजाब है हमजा शहबाज साहब, उन्होंने ऑर्डर किया है कि शीरी मजारी साहिबा को इस वक्त रिलीज किया जाए क्योंकि ये हमारी जो इखलाकी इक़दार है उसके खिलाफ है, खवातीन के खिलाफ ऐसी कार्रवाइयां करना। अब ये बड़ा एक इंटरेस्टिंग कंट्रास्ट है। मरीम नवाज साहिबा कह रही हैं एक और बात, हमजा साहब कह रहे हैं एक और बात। अगर उनका कोई फैमिली व्हाट्सएप ग्रुप है तो उसके अंदर पहले ये तय कर लिया करें कि भाई किस तरह की हमने
पोजीशनिंग लेनी है इश्यूज के ऊपर, या क्या बोल चाल बंद तो नहीं, क्योंकि एक ही दिन में इन दोनों के नोट्स आपस में नहीं मिलते हैं। फवाद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, चूंकि अभी इन्होंने जाना है हाई कोर्ट, इसलिए उनसे हम क्विकली बात करेंगे। फवाद साहब, इस वक्त क्या स्टेटस है, क्योंकि हमें बताया गया है कि 11:30 बजे या 11 बजे गालिबन शीरी मजारी साहिबा भी जो हैं उनको अदालत में कहा है कि आप इंश्योर करें जो इदारों को कि उनको वहां पेश किया जाए। तो कोई राब्ता हुआ है, कोई उनके वेयर अबाउट्स के बारे में भी आप लोगों को पार्टी को बताया गया? नहीं, अभी तक कोई राब्ता जो है वो उस तरह से नहीं हुआ है, लेकिन जो पुलिस जराए हैं उनसे जो बात हुई, उन्होंने बताया कि वो कोई अराउंड घंटा डेढ़ पहले वो चक्री के पास थी, तो अब बसूटी तौर के ऊपर अब उन्हें इस्लामाबाद जो है वो पहुंच चुका होना चाहिए, और इस्लामाबाद में 11:30 बजे जस्टिस अतर मिनल्ला साहब की अदालत में उन्होंने पेश करना है, क्योंकि ये एक ब्लेटेंट वायलेशन है अदालत के उस हुक्म की जो उन्होंने इससे पहले मेरे केस में दिया था, जिसमें उन्होंने कहा था कि पीटीआई के तमाम जो कैबिनेट मिनिस्टर्स थे और मेंबर्स थे असम्बलियों के, उनके ऊपर इस तरह से FIR जो हैं वो करने से पहले जो पूरा प्रोसेस है वो इख्तियार किया जाएगा। ये जो डॉक्टर मजारी की जो FIR है, ये भी 1972 का कोई केस है जो इन्होंने बनाया, और जिसके ऊपर और जो भी लोग डॉक्टर शीरी मजारी को जानते हैं वो उनके ऊपर और बड़ी चीजें हो सकती हैं, बट करप्शन का इल्जाम उनके ऊपर लगाना इंतहाई अहमकाना और मैं समझता हूँ कि एक बहुत ही अनफॉर्चुनेट बात है। अब पाकिस्तान में किसी को तो छोड़ दें अपने जाली केसेस के उसमें, और मरियम ने जिस तरीके से गुफ्तगू की उसी से आपको पता चल जाता है कि इसको पूरी आशीर्वाद हासिल थी हुकूमत। हाँ, लेकिन फवाद साहब, जो अभी ये तो मैंने कुछ सुनवाया, मरियम साहिबा और मलिक अहमद साहब, एक बात करें, एक और बात भी PMLN के अंदर से लोग कर रहे हैं, जैसे हमजा साहब जो है उस कैंप से, वो इससे कह रहे हैं जी कि हमारा इजहार ला ताल्लुकी है, हमें नहीं पता ये गिरफ्तारियां किसने करवाई, इसलिए उन्होंने कहा फौरन ऑर्डर करते कि ये इनकी गिरफ्तारी जो है उसको उनको छोड़ा जाए। तो ये जो लाइलमी ला ताल्लुकी वाली बात है, वो कहते हैं जी हमने जिनके कहने पे पकड़ा गया उन्हीं के कहने पे ये छूटे हैं। हाँ, नहीं, जब उनको एक रिटेलिएशन मिली है और एक पूरा उन्होंने देखा कि मीडिया, सोशल मीडिया और डॉक्टर मजारी का एक और एडवांटेज ये भी था, या एडवांटेज कह लें, या उनका एक जो साख है उनकी ये नहीं है कि वो पीटीआई तक महदूद नहीं है। टू बी फेयर विद, उनकी जो साख है वो एक उस्ताद रही हैं, उनका एक इंटेलेक्चुअल हलकों में, फिर उनका एक अपना खवातीन के हकूक के लिए जो उनकी जदोजहद रही, उनका तमाम अक्रॉस द बोर्ड जो है उनके लिए हमायत है। ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जिस तरह से उनके लिए स्टैंड लिया, तो उसके बाद ये हुकूमत जो है ये पीछे हटी, और अब ये ब्लेम शिफ्ट करना चाह रहे हैं फौज के ऊपर कि हमने तो कुछ नहीं किया, ये सारा कुछ तो फौज ने कराया है, और फौज ने ही सब कुछ किया था, हमें तो पता ही नहीं चला। अच्छा, उनकी बेटी भी ये कह रही है कि वैसे ये हमजा साहब को नहीं पता था, ऑन रिकॉर्ड ये का ईमान है, उन्हें नहीं पता था ये। नहीं, मेरा नहीं ख्याल। उसकी वजह यह है कि हमजा शहबाज जो है वो तो है उनका है, लेकिन यहाँ इस्लामाबाद में जो प्रोसेस इख्तियार हुआ है उसमें इस्लामाबाद के जो मुकामी SHO है उसको राहदारी दी गई है। इंटीरियर मिनिस्ट्री ने जो राना सनाउल्लाह के डायरेक्टली अंडर है उसने ये फैसिलिटेट किया है, गाड़ियां साथ लगाई हैं। सो एवरीथिंग इज डन बाय इंटीरियर मिनिस्ट्री और इस्लामाबाद पुलिस ने जिस तरीके से यहाँ पे फैसिलिटेट किया, उसके में ये नहीं कहा जा सकता कि इनको नहीं पता। फवाद साहब, ये क्यों किया जा रहा है? ऑब्वियसली क्यों किया जा रहा है, तो ये इसकी एक वजह ये है कि जाहिर सी बात है पीटीआई को डराना भी है, धमकाना भी है कि भाई धरना या जो भी आपने लॉन्ग मार्च करना है उससे पहले। लेकिन आज के दिन हमने ये खाली अकेला इवेंट नहीं देखा, हमने ये साबिर साहब के खिलाफ FIR देखी, अरशद साहब के खिलाफ FIR देखी, ये शीरी साहिबा को उठा लिया है आज। तो ये जो एक पूरा ये लिंक्ड है ना तमाम चीजें, ये कौन चाह रहा है कि ये मुल्क अनारकी की तरफ चला जाए? नहीं, ये तो बिल्कुल आपकी बात सही है, ये आइसोलेशन में नहीं हुआ। ये आज ये FIR जो अरशद के ऊपर, साबिर शाकिर के ऊपर हुई, ये तो मीडिया पे चली है। इसके अलावा एक सेट ऑफ FIRs है जो कि इतने प्रोमिनेंट लोग चूंकि नहीं थे तो उतना नहीं चला। मसलन बिलाल खुद जो कि हमारे इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन के सदर हैं, बिलाल सोहेल उनको जो है उठा के ले गए हैं। इसके अलावा अलीम आदिल शेख के ऊपर पहले FIR थी, उन पे जो है वो पर्चे हुए। उसके बाद सिंध में स्पेशली एक क्रैकडाउन जारी है इस वक्त PTI के वर्कर्स के ऊपर, और ये भी जो FIR है ये भी सिंध में जो है वो की गई है अरशद के ऊपर और साबिर शाकिर के ऊपर, और ये भी क्लियर वायलेशन सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर के हैं
اور آپ نے جس طرح سے خود ہی اپنے انٹرو میں بھی شروع میں کہا، اور اگر آپ ایف آئی آر دکھا بھی دیں گی تو ان کی عبارت تمام کی ایک ہے، ایک ہی جگہ کے اوپر لکھی گئی ہیں، اور اس کو صرف پولیس اسٹیشن ڈفرینٹ کیے گئے ہیں، اور یہ سپریم کورٹ پہلے ہی کہہ چکی ہے یہ آن نہیں ہے، اور یہ اس طرح ایف آئی آر جو ہے یہ کرنا سپریم کورٹ کے آرڈرز کی وائلیشن ہوگی۔ اب 11:30 بجے جب جسٹس اطہر من اللہ صاحب دیں گے کیس، تو مجھے امید یہ ہے، آپ کو معلوم ہے کہ وہ اپنا انہوں نے فیصل چودھری صاحب نے ارشد شریف کا بھی، صابر شاکر کا کیس بھی فائل کیا ہوا ہے، تو یہ سارے کیسز جو ہیں اکٹھے اس وقت آئیں گے، تو اس وقت یہ دیکھنا ہے کہ کیسے یہ اس کو سپریم کو جو چیف جسٹس صاحب ہیں وہ اب اس معاملات کو کیسے لیتے ہیں، کیونکہ شیریں مزاری کو اکیلا صرف فری کرنا جو ہے وہ اب کافی نہیں ہوگا۔ ہاں، اور شیریں مزاری صاحبہ کو اکیلے اٹھانا جو ہے نا وہ ایک طرح سے ایک میسیجنگ بھی ہے، تو آپ کی جو باقی قیادت ہے اس حوالے سے کیا آپ کو بھی خدشات ہیں گرفتاریوں کے؟ کیونکہ اس سے پہلے خبر تھی کہ خان صاحب کل پشاور اسی وجہ سے گئے ہیں کہ وہ خدشات تھے کہ بھی صبح کہیں کوئی گرفتاری نہ ہو جائے، اس وجہ سے کوئی اور میٹنگز تھی، کچھ اور معاملات تھے، کچھ اور ملاقاتیں تھی؟ نہیں، خدشات تو رہتے ہیں۔ 700 لوگوں کی جو فہرست بنائی انہوں نے رانا ثناء اللہ اینڈ کمپنی نے، جس میں تمام ہی لوگ شامل ہیں جن کو گرفتار کرنا مقصود ہے، اور ان کو وہ شاید گرفتار کریں گے، لیکن اہم بات تو یہ ہے جو آپ نے پہلے اپنے نقطے میں اٹھائی تھی کہ سوال یہ ہے کہ ان گرفتاریوں سے آپ حاصل کیا کرنا چاہتے ہیں؟ اس سے تقسیم کم ہوگی یا تقسیم بڑھے گی؟ جو لانگ مارچ کو ناکام کرنے کا اگر فارمولا یہ ہے کہ آپ لوگوں کو دبا دیں گے، آپ گرفتار کر لیں گے، آپ نکلنے نہیں دیں گے، تو آپ مجھے بتائیے کہ کیا یہ لانگ مارچ ختم ہو جائے گا؟ کہ کیا یہ جو ڈیٹ دیں گے اس کے اوپر یہ گرفتار کر لیں گے لوگ، اگلے دن رہا کر دیں گے، یا 2 دن بعد رہا کر دیں گے؟ کتنے لوگوں کو آپ مار سکتے ہیں؟ آپ بلڈ شیڈ نہیں کر سکتے۔ فواد صاحب، تو یہ آخری سوال، اس کے بعد ہم آپ کو جانے دیں گے، آئی نو یو ویری بزی، آپ نے کورٹ جانا ہے اس وقت۔ کل خان صاحب نے جو لانگ مارچ کی ڈیٹ دینی تھی، کبھی امکان جو ہے وہ یہ ہے کہ وہ اس لیے نہیں دی کیونکہ کوئی نہ کوئی بیک ڈورز آپ کو گارنٹیز دی گئی ہیں، یقین دہانی کرائی گئی ہے کہ الیکشن کال ہو جائیں گے، اس لیے یہ ڈیٹ آگے بڑھائی گئی تھی؟ نہیں، گفتگو تو ضروری ہے، اور ظاہر ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ یہ معاملہ جو ہے وہ سمٹنا چاہیے، اور سمٹنے کی واحد حل الیکشن کی ڈیٹ ہے، اور الیکشن کی ڈیٹ کے اوپر کچھ مثبت چیزیں جو ہیں وہ ڈیفینیٹلی ہوئی ہیں، اور ہم یہی چاہیں گے کہ یہ کانسٹیٹیوشنل کنکلوژن ہونا چاہیے، آئینی اختتام ہونا چاہیے اس حکومت کا اور اس کرائسس کا، تاکہ ہم آگے بڑھ سکیں۔ اور ابھی بھی اسی وجہ سے کل تاریخ نہیں دی؟ اب اسی طرف جو ہے کچھ انڈیکیشنز ہیں، اسی لیے جو ہے ہمارا یہ خیال ہے کہ اس کو دیکھتے ہیں کل تک کیا بنتا ہے۔ صحیح، اور یہ جو گارنٹیز آ رہی ہیں یہ کتنی ٹرسٹ وردی ہیں؟ اسی کے اوپر ہی جو ہے وہ بھی بات چیت ہے، اور گفتگو ہے کہ یہ جو گارنٹیز ہیں، یہ بات چیت ہے، وہ کتنی مؤثر طریقے سے اس کی اناؤنسمنٹ ہونی چاہیے، کیونکہ صرف کہنا کافی نہیں ہے، اناؤنسمنٹ ہونا امپورٹنٹ ہے۔ سو وہ جو بلاکڈ نمبرز تھے وہ کھل گئے ہیں؟ دیکھیے، میرا خیال ہے کہ ابھی انشاءاللہ بہتری ہوگی۔ چلیں، بہت شکریہ فواد چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ بریک جب واپس آئیں گے ہمارے ساتھ تجزیہ کاروں کا پینل ہوگا، صابر شاکر صاحب، ذرا ان سے پوچھتے ہیں کہ وہ آج ہی ایک ہی دن اتنی ساری ایف آئی آریں ایسا کیا کر دیا انہوں نے، اور ساتھ ساتھ عمران ریاض خان بھی ہوں گے۔ کوشش کریں گے کہ ہم اپنے جو سکھر سے بیورو چیف ہیں لالا اسد پٹھان، ان کو بھی لیں بیکاز وہ اس کو ایکٹیولی فالو کریں پورے معاملے کو۔ بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ پروگرام کے حصے میں ہمارے ساتھ موجود ہیں صابر شاکر صاحب، عمران خان لاہور سے براہ راست، لالا اسد پٹھان ہمارے پی ایف یو جے کے نائب صدر بھی ہیں اور بیورو چیف بھی ہیں اے آر وائی کے سکھر کے۔ سو ہم جو اس وقت ڈسکس کرنے جا رہے ہیں یہ آج جو ایف آئی آرز منظر عام پہ آئی ہیں، پہلے اس پہ گفتگو کریں گے، اور ظاہر سی بات ہے مریم صاحبہ نے ایک پریس کانفرنس کر کے کچھ اہم باتیں، الزامات لگائے ہیں، اس پہ بھی گفتگو کریں گے۔ جو میں ایف آئی آرز دیکھ رہی تھی، اس طرح کی ایف آئی آرز کے لیے جو لوگ ہوتے ہیں جو یہ ایف آئی آر درج کراتے ہیں، یہ بڑے پیکولر سے ہوتے ہیں، یہ نامعلوم سے ہوتے ہیں، یکدم کہیں نہ کہیں سے ان کو یہ جو برآمد کیے جاتے ہیں۔ ایسی پٹیشنز بھی بائی دا وے عدالتوں میں جو دائر کرنے کے لیے کچھ مخصوص لوگ ہوتے ہیں۔ تو جی ایک نعمت اللہ صاحب ہیں جو کہ چمن میں جا کر یہ
FIR दर्ज कराते हैं। ये बड़ा इनका दिल दुखा है जिस तरह की बातें साबिर शाकिर साहब ने की हैं उस पर, और अरशद शरीफ साहब ने की हैं, और साथ साथ ये समी इब्राहिम का जिक्र भी किया है। जो दूसरी तैयब हुसैन साहब है, ये हैदराबाद में कहीं इनको कोई बात बुरी लग गई, उनको लगा कि रियासत मुखालिफ बयानिया बनाया जा रहा है, तो वहां उठ के उन्होंने ये एक FIR दर्ज करा दी। खाली 2 FIRs हैं, इसके अलावा मुतअद्दिद और मंजर आम पर कुछ आ गई हैं, कुछ आने वाली हैं। हमें अपडेट करेंगे लाला असद पठान हमें इस हवाले से। जी लाला, क्या खबरें हैं आपके पास, और ये कहाँ मुल्क के तूलो अर्ज में ये FIR कुछ आ गई हैं सामने, अभी कुछ आनी है? जी मारिया, शुक्रिया। ये पूरे न सिर्फ सिंध में बल्कि बलूचिस्तान और उसके बाद दूसरे मरहले में पंजाब, KP और गिलगित बल्चिस्तान और कश्मीर में भी इस तरह की बोगस FIR दर्ज की जाएंगी। और ये मामला आजकल का नहीं है, ये इस तरह के तजुर्बात और माजी में भी होते रहे हैं, और मुख्तलिफ जर्नलिस्टों के खिलाफ इस तरह के पर्चे पूरे पाकिस्तान के तूल अर्ज में कटाए जाते हैं ताकि उनको किसी तरीके से प्रेशर में लाकर उनकी जमाबंदी कराई जाए। और बड़ी बदकिस्मती है हमारी रियासत की और हुकूमत की कि वो हमेशा ये इस तरह का दबाव तो रखती है जर्नलिस्टों पर, मगर वो इन सारे दबाव के बावजूद ही नाकाम रहती है, क्योंकि इससे पहले माजी में भी कोई जर्नलिस्ट इन FIRों से न दबा और न उसने बोलना बंद किया। हाँ, ये हो सकता है कि किसी जर्नलिस्ट को आप ऑफ एयर करा सकते हैं, किसी TV चैनल से या किसी अखबार से उसकी नौकरी को फारिग करा सकते हैं, मगर वो उसके पास अब बोलने के फोरम्स बहुत ज्यादा हैं, तो वो कहीं ना कहीं जाकर वो बात अपनी रख रहा होगा, आवाम तक सच को पहुंचाने की कोशिश कर रहा होगा, आवाम तक जो उसकी जो मालूमात में जो चीजें आती हैं वो आवाम तक पहुंचाने के मुख्तलिफ जराए को इस्तेमाल करता है। तो अब वही तजुर्बा यहाँ पर हुआ है। मैं सिर्फ एक चीज क्लियर करना चाहता हूँ कि आज रात जो 11:30 बजे के करीब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर बिन अल्लाह साहब ने के पास जो दरख्वास्त है अरशद शरीफ की, उस हवाले से जो FIR और दर्ज हो रही थी, जो सिंध में तकरीबन जो मेरी मालूमात थी उसके मुताबिक कुछ 24 के करीब FIR जो है वो दोनों सीनियर जर्नलिस्टों के खिलाफ, साबिर शाकिर और अरशद शरीफ, और इसके अलावा कुछ में समी इब्राहिम को भी कहीं ना कहीं नामजद किया जाएगा। तो ये सिर्फ इसलिए फिलहाल रोक दी गई है, मतन सारा एक ही है, सिर्फ उस पर दाखिल करनी है, FIR में चढ़ानी है, मतन एक ही है, सेम मतन लेकर सारे उसमें डाला गया है। और वो FIR सिर्फ इसलिए रोकी गए हैं तो अगरचे चीफ जस्टिस ने कोई फैसला दे दिया और सख्त किस्म का फैसला दिया, या उन्होंने इस तरह के ऑर्डर पास किए मुल्क भर में इस तरह का, मैं एक वाज़ेह मिसाल भी देना चाहता हूँ कि इस तरह का मुकदमा एक जमाने में जर्नलिस्टों के खिलाफ जब दाखिल हुआ, नासिर असलम दायर साहब चीफ जस्टिस से सिंध हाई कोर्ट के, तो उन्होंने एक यूनानिमसली फैसला दिया था कि जितनी भी FIR किसी जर्नलिस्ट के खिलाफ दर्ज होंगी वो सारी की सारी जमा करके सिंध हाई कोर्ट कराची में जमा समझी जाएंगी, तस्वुर की जाएंगी। तो उसके बाद से वो मुकदमात दर्ज होना बंद हो गए थे। अब अगर चीफ जस्टिस साहब की तरफ से इस तरह का कोई फैसला आया तो उसके बाद ये FIR रुकेंगी, वरना ये FIR पूरे पाकिस्तान में दर्ज होती रहेंगी। बहुत शुक्रिया। लाला असद पठान बता रहे थे कि तकरीबन ये कोई 2 दर्जन से ज्यादा FIRs है। अब सिर्फ इंतजार ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो 11:30 बजे आज ये पिटिशंस एंटरटेन की जा रही हैं, इसके बाद फिर जाहिर सी बात है ये एक लिटमस टेस्ट होगा कि क्या अब अगले आने वाले 2-3 हफ्तों में इसी तरीके से मजीद FIR दर्ज होंगी, क्योंकि खाली ये 2 अशखास की बात नहीं है, 2-3 लोगों की बात नहीं है, ये एक सोच की बात है। और ये पहले जरा पानी का टेम्परेचर टेस्ट किया जा रहा है कि क्या होता है, उसके बाद शायद एक पूरी एक और जत्था हो FIRs का। साबिर साहब, आपसे आगाज करते हैं, क्योंकि माशाल्लाह इस FIR में आपका नाम है, आपके व्लॉग को कोट किया गया है और रियासत मुखालिफ बयानिए आप अपने YouTube चैनल पे, व्लॉग्स पे और मुख्तलिफ तबसरों में मुसलसल किए जा रहे हैं। ये बात बुरी लगी है नेमतुल्लाह साहब को जो चमन में है? अच्छा, इसमें मारिया एक बड़ी दिलचस्प बात है कि मुझे ज़ियाउल हक साहब का दौर याद आ रहा है खास तौर पे, क्योंकि उनका दौर था 11 साल का तवील तरीन, और उससे पहले अयूब खान साहब का दौर था, वो भी काफी लंबा था। तो उसमें कभी कभी जो ईद है वो दरमियान में जुमे को आने का खतरा होता था, तो वो कहते थे कि जी 2 खुतबे नहीं होने चाहिए। तो फिर ऐसे में रुयत हलाल कमेटी को हुक्म मिलता था कि भाई आपने हर सूरत में चांद नजर आना ही आना है, तो चांद नजर आएगा। तो उसके लिए खास तौर पे फिर पशीन, चमन, मीरपुर खास और कश्मीर, इस तरह के दूर दराज इलाके जो हैं वो मुंतखब किए जाते थे, वहां से फिर गवाहियां डाली जाती थी और चांद नजर आ जाता था और इस तरीके से ईद हो जाती थी। तो इस तरह का भी मेरा ख्याल है कि अभी भी कोई ऐसा ही है कि ये सारी चीजें एक ही जगह से गई हैं और मुख्तलिफ जिलों में, और वहां पे उन्होंने एक FIR दर्ज करवा दी है।
تو لیکن اللہ کا شکر ہے کہ میں تو صرف انہی سے پوچھوں گا جنہوں نے درج کروائی ہیں کہ اپنے سینے پر ہاتھ رکھ کے بتائیں کہ ARY، ارشد شریف، صابر شاکر کیا یہ پاکستان کے دشمن ہو سکتے ہیں؟ اور پاکستان کے دشمن ثابت کرنے کے لیے اور پاکستان مخالف بیانیہ ثابت کرنے کے لیے آپ کو ایک خاتون کو پرچی دینی پڑی اور انہوں نے پڑھ کر وہ پرچی سنائی اور اس کے بعد یہ مقدمات جو ہیں وہ ہو گئے ظاہر ہونا۔ اس سے پہلے بھی سلمان اقبال صاحب کے خلاف، میرے خلاف، شاہد رند کے خلاف، اویس توحید کے خلاف پہلے بھی کوئٹہ میں ایک مقدمہ ہم پہ بغاوت کا مقدمہ درج ہوا تھا، وہ بھی نواز شریف صاحب کا دور تھا، اور اس میں بھی ہم پہ الزام یہ تھا کہ جو کوئٹہ زیارت میں قائد اعظم محمد علی جناح پاکستان رحمۃ اللہ علیہ کی جو گھر جلایا گیا تھا اس کی ہم نے خبر دی تھی اور فوٹیج دی تھی، اس پہ ہم پہ بغاوت کا مقدمہ تھا۔ تو اللہ خیر کرے گا انشاءاللہ، اللہ تعالیٰ کرم کرے گا۔ پاکستانی جانتے ہیں، پاکستانی کے لاکھوں کروڑ سب جانتے ہیں۔ صابر صاحب ایک پیٹرن بھی ہے یہ، جو اس طرح سے نامعلوم سے پٹیشنر آ جاتے ہیں نا، ایک طرح جو عدالتوں میں بھی چلے جاتے ہیں، اس طرح FIRs بھی کر لیتے ہیں۔ آئی تھنک اب سب کو معلوم ہو گیا ہے کہ یہ کہاں سے نمودار ہوتے ہیں، پھر کیسے غائب ہو جاتے ہیں اور یہ کیا ہتھ کنڈے۔ عمران، آپ کے بھی میں کچھ عرصے پہلے ٹویٹس دیکھ رہی تھی، آپ نے اپنے گھر کے باہر کی کچھ تصاویر ٹویٹس کر کے کہ جی میں بیٹھا ہوا ہوں، شو کر رہا ہوں، یہ باہر آ کے بار بار پتہ پوچھ رہے ہیں۔ یہ تو اس طرح ماضی میں بھی یہ کوششیں کی جاتی رہی ہیں، ابھی بھی یہ کوششیں کی جا رہی ہیں۔ اس سے فرق کیا پڑتا ہے؟ کیا کہ وقتی طور پہ بندہ ڈر کے چپ ہو جاتا ہے لیکن پھر بعد میں واپس آ جاتا ہے فل مائٹ کے ساتھ، یہ اس سے فرق پڑا ہے؟ ویسے ابھی تک ہم نے دیکھا ہے کوئی اس کے ٹرینڈز کیا کہتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے جی، ایک تو میری ہمدردی ہے ارشد بھائی کے ساتھ اور صابر بھائی کے ساتھ، ان لوگوں کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، اور زیادتی وہی ہاتھ نامعلوم ہاتھ کر رہے ہیں جو ماضی میں بھی کرتے رہے ہیں۔ ایک فرق ہے بہت مزیدار قسم کا، اور اس پہ میں ARY کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ وہ فرق یہ ہے کہ جب ماضی میں یہی نامعلوم افراد کسی کے خلاف دور دراز علاقوں میں مقدمہ درج کرواتے تھے تو پبلک اوپینین نامعلوم افراد یا نامعلوم ہاتھوں کے ساتھ کھڑی ہو جاتی تھی جا کر۔ اس مرتبہ جو پبلک اوپینین ہے وہ صابر شاکر کے لیے اور ارشد شریف کے لیے کھڑی ہے، اور پبلک کی ہمدردی ARY کے ساتھ ہے۔ تو آپ سب کو بہت مبارکباد، اور یہ بالکل ایک ریئلٹی ہے۔ آپ کہیں پہ کوئی بھی سروے کروا کر دیکھ لیں، یہ جو نامعلوم افراد مقدمات درج کرواتے ہیں، علی وزیر کے خلاف بھی آپ کو پتا ہے ایک مقدمہ درج ہوا ہے، اور وہ بھی اسی طریقے سے درج ہوا ہے۔ اگر اس کے اوپر آپ سروے کروائیں گے تو 90% پاکستان علی وزیر کے خلاف ووٹ دے گا اور نامعلوم لوگوں کے حق میں ووٹ دے گا۔ لیکن یہاں صابر شاکر کے، ARY کے یا ارشد شریف کے معاملے میں آپ ابھی پول کروا کے دیکھ لیں اسی پروگرام کے آدھے گھنٹے کے اندر، اور آپ دیکھ لیں گے کہ 90% لوگ جو ہے وہ آپ لوگوں کا ساتھ دیں گے۔ تو یہ طاقت اور لوگوں کی یہ پذیرائی آپ لوگوں کو بہت بہت مبارک ہو، اور اس فرق کو سب کو سمجھنا چاہیے۔ دوسرا دیکھیں، اگر ارشد شریف غدار ہے نا اور صابر شاکر غدار ہے، یعنی ان کی ٹرولنگ کرنے کے لیے کیا کرنا پڑتا تھا ان کے مخالفین کو کہ ان کی باڈی کے اوپر فوجی وردی پہناتے تھے، ان کے سر کے اوپر فوجی ٹوپی پہناتے تھے۔ یعنی میکسیمم ٹرولنگ ارشد شریف کی یا صابر شاکر کی، یا ایون میری بھی کسی نے کرنی ہوتی تھی تو ہمیں فوجی یونیفارم پہنا دیتے تھے اور وہ یہ کہتے تھے یہ فوج کے آدمی ہیں، اس طریقے سے کرتے تھے۔ اور پاکستان کا ایک ایک فوجی یہ جانتا ہے کہ کوئی بھی غدار ہو سکتا ہے، ارشد شریف غدار نہیں ہو سکتا۔ اگر ارشد شریف غدار ہے نا تو پھر اس ملک میں کوئی بھی حب الوطن نہیں ہے۔ اگر صابر شاکر غدار ہے نا تو پھر ہم سارے بھی غدار ہیں۔ یعنی آپ کے پاس تو ایک چینل کا پورا نیٹ ورک ہے، آپ کو FIRs کا پتا چل رہا ہے۔ میں تو ابھی کسی چینل پہ بھی کام نہیں کر رہا، اور دباؤ ڈالا جاتا ہے بار بار۔ جس چینل کے ساتھ میری بات چلتی ہے ان کے اوپر بھی دباؤ یہ لوگ ڈالتے والتے ہیں۔ ابھی تو الحمدللہ میں نے ایکسپریس نیوز جوائن کر لیا ہے، تھوڑے عرصے میں آن ایئر آ جاؤں گا، لیکن دباؤ تو رہتا ہے اور ہر جگہ پہ رہتا ہے نامعلوم افراد کا۔ مزیدار بات یہ ہے کہ میرے پاس تو اس وقت کوئی میکینزم ہی نہیں ہے کہ پتا چلے کہ میرے اوپر کہیں FIR ہوئی ہے یا نہیں ہوئی۔ تو اپنے طور پہ میں کوشش کر رہا ہوں کہ پتا چلے کہ یہ نہ ہو کہ کہیں میری بھی FIR نکل آئے۔ بہرحال یہ انتہائی قابل مذمت اور انتہائی گھٹیا حرکت ہے جو لوگ یہ کر رہے ہیں۔ کہ آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں کہ صابر شاکر اور ارشد شریف غدار ہے؟ تو پھر حب الوطن کون ہے اس ملک کے اندر؟ محب وطن کون ہے؟ یہ ایک مذاق ہے، لوگ اس کو تسلیم نہیں کریں گے۔
یہ ایسا ہی مذاق ہے جیسے 50 سال پرانے مقدمے میں قانون نے اپنا رستہ بنایا اور شیریں مزاری کو آج اچانک گرفتار کر دیا. یعنی ایسی ایسی بھونڈی حرکتیں یہ حکومت کر رہی ہے, ایسی ایسی عجیب و غریب حرکتیں یہ حکومت کر رہی ہے, ان کو اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا. لیکن ایک سوال ہے, نہ یہ وہ والا پاکستان ہے, نہ یہ وہ والے پاکستانی ہے. ایک سوال ہے صابر صاحب, یہ آج جو ہے پی ایم ایل این سے ہم نے رد عمل لیا. ایک تو یہ مریم صاحبہ نے اس کو ڈیفینڈ کیا, انہوں نے کہا جی کہ یہ کوئی قانونی طور پہ معاملات ہیں, ان کی قانونی طور پہ جواب دینا چاہیے ہے, کچھ کیا ہوگا, کوئی کیس ہے. پھر ملک احمد خان صاحب آئے, انہوں نے باقاعدہ کیس ایکسپلین کیا, اس وجہ سے شیریں مزاری صاحبہ کو حراست میں لیا گیا. تھوڑی دیر بعد ہم نے دیکھا کہ حمزہ شہباز صاحب کے وساطت سے خبریں چل رہی ہیں کہ انہوں نے آرڈر کر دیا ہے کہ شیریں مزاری صاحبہ کو رہا کر دیا جائے. تو یہ ڈز دس میک سینس؟ دیکھیں بات یہ, پہلے تو میں ذرا ایک اپنی بات بتا دوں کہ میرے پاس ثبوت موجود ہے کہ یہ جو ایف آئی آر کاٹی گئی ہیں اور یہ جو پیس ہے گفتگو کا, یہ کس نے بھیجا ہے, یہ کہاں ایڈٹ ہوا, کس نے بھیجا, یہ ثبوت موجود ہے. ٹھیک ہے, یہ ثبوت موجود ہے. صرف اتنا ہی کہنا تھا. ابھی ہم ٹھیک ہے, ہم ابھی بھی نام نہیں لیں گے, پھر بتا دیں. ابھی بھی میں کہہ رہا ہوں, میں ایک چیز آپ کو بتا دوں, شیریں مزاری کو جس مقدمے میں گرفتار کیا ہے وجہ وہ مقدمہ نہیں ہے, جی, اور گورنمنٹ نے گرفتار بھی نہیں کیا. میں بھی آپ کو بتا دیتا ہوں, چلے یہ جہاں پہ ویڈیو ایڈٹ ہوئی ہے یا جو نامعلوم افراد ہیں یا نامعلوم ہاتھ ہیں, شیریں مزاری کے ساتھ بھی وہی کام ہوا ہے. اور شکایت جو ہے وہ مجھے پتا ہے کہ شیریں مزاری کی آپ پچھلی 4 پریس کانفرنس اٹھا کے دیکھیں, وہ کچھ ایسے جملے اور کچھ ایسی باتیں کر رہی ہیں جس پہ بڑا اضطراب پایا جاتا تھا. ٹھیک ہے جی صابر صاحب. تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ ہم ابھی بھی تھوڑی سی احساس ابھی بھی ہے ہمیں, پاکستان کا تو خیر پاکستان کا بھی اور افواج پاکستان کا بھی اور پاک فوج کے ایک جوان کا جو ہمارے ساتھ سولیڈیرٹی کر رہے ہیں, جو شہید فیملیز جو ہیں ان کی شہید شہداء کی فیملیز جو سولیڈیرٹی کر رہے ہیں, ان کا ایک تو ہم ان کو سیلوٹ کرتے ہیں. باقی یہ اللہ تعالیٰ بہت اچھی طرح جانتا ہے کہ کون غدار ہے اور کون نہیں. تو صورتحال یہ ہے کہ شیریں مزاری صاحب کا ساتھ بھی جو عمران کہہ رہے تھے, عمران بھائی, ایسا ہی ہے. بہت ساری چیزیں ہیں کہنے کو, بہت سارا کہنے کو مواد ہے, لیکن مسئلہ یہی ہے کہ امپورٹڈ کمپنی ہے, وہ مختلف طریقوں سے اسمبل کی گئی ہے, کہیں کوئی پرزہ کہاں سے کوئی کہاں سے. اور ڈونلڈ لو کا جو سارا اسکرپٹ ہے وہ ہو گیا خراب. ڈونلڈ لو کے اسکرپٹ میں کہیں بھی نہیں تھا کہ پاکستان کے جو عوام ہیں وہ اتنے باشعور اور اتنے اویئر ہو چکے ہیں کہ وہ اس فوراً ریئیکٹ کریں گے اور وہ سڑکوں پہ نکل آئیں گے. یہ جو اسکرپٹ خراب ہوا ہے, اس کے بعد اس کے علاوہ کوئی ایک اور اسکرپٹ کی بات اور بھی ہے صابر صاحب, یہاں پہ گلے بھی ہو رہے ہیں نا. کل جو ہے شہباز صاحب نے کراچی میں ایک خطاب کیا اور انہوں نے اپنے ماضی کی وہی بات دہرائی کہ ہمیں اتنی سپورٹ نہیں ملی جتنی خان صاحب کو ملی, ورنہ ہم راکٹ چلا دیتے. یہ ایگزیکٹ ورڈز ہیں. آج مریم صاحبہ نے بھی, میں پہلے سنوا دوں عمران, پھر میں آپ سے اسی حوالے سے بات, کہ مریم صاحبہ نے بھی مور اور لیس آج یہی بات کی کہ جو خان صاحب نے کیا, اگر ہم نے کیا ہوتا تو ہماری لاشیں جو ہیں وہ چوک پہ ٹنگی ہوئی ہوتی. تو یہ آج بھی لاڈلے ہیں. یہ دونوں باتیں جو ہے کل سے یہ ٹون ہے پی ایم ایل این کی, ذرا سنیے. اس لاڈلی حکومت کو اور اس لاڈلے کو ہمارا جو مقتدر ادارہ ہے اس نے وہ سپورٹ دی ان 3.5 پونے 4 سالوں میں کہ پاکستان کی 75 سالہ تاریخ میں نہ کسی کو ملی, نہ آئندہ کسی کو ملے گی. اگر ہماری کسی حکومت کو اس کا 30% ملا ہوتا تو پاکستان راکٹ کی طرح اوپر جا رہا ہوتا. بالکل یہ ابھی بھی لاڈلا ہے. عمران نے جس ٹھٹائی سے آئین کو روندا, آئین کو کچلا, لیکن ان کے خلاف کچھ نہیں. یہی اگر آئین توڑنے کی حرکت نواز شریف نے کی ہوتی, شہباز شریف نے کی ہوتی, مریم نواز نے کی ہوتی, تو میں یہ دعوے کے ساتھ کہتی ہوں کہ ہماری جو لاشیں ہیں نا وہ چوکوں پر ٹنگی ہوتی اس وقت. سو عمران صاحب, یہ لاڈلے ہیں ابھی بھی, کیونکہ پی ایم ایل این مسلسل کہہ رہی کہ یہ ابھی بھی لاڈلے ہیں, ابھی بھی انہیں سپورٹ ہے. دنیا کا ایک ہی ایسا لاڈلا ہے جو مجرم کے طور پہ جیل کاٹ رہا تھا, اس کو اس ملک کی عدلیہ نے باہر نکالا, لوگوں نے فیصلہ کیا اور 50 روپے کے اسٹامپ پیپر کے اوپر اس کو ملک سے باہر بھجوا دیا کہ جاؤ جا کے اپنا علاج کرواؤ 4 ہفتے کے لیے.
اور وہ پچھلے 2.5 سال سے لاڈلا واپس نہیں آ رہا. پوری دنیا کے اندر اس نوعیت کا صرف ایک لاڈلا ہے, ایک لاڈلی بھی ہے. وہ جو بیمار آدمی باہر نکلا تھا نا جن دنوں میں, اس کی تیماد داری کے لیے ایک لاڈلی کو جیل سے نکالا گیا, اور ابھی تک وہ اسی تیماد داری کے چکر میں باہر پھر رہی ہے. جلسے, جلوس, الیکشن, سارے کام کر رہی ہے, شادیاں اٹینڈ کر رہی ہے, ہر چیز وہ لاڈلی کر رہی ہے, لیکن اس کو واپس جیل میں نہیں ڈالا گیا. حالانکہ جس کی تیماد داری کے لیے وہ باہر آئی تھی وہ فوراً باہر پاکستان سے چلا گیا تھا. یہ اس نوعیت کے 2 لاڈلے میں نے اپنے صحافتی کریئر میں, میرے جو اچھے خاصے سینئر صحافی ہیں انہوں نے اپنے کریئر میں, اور ہم نے کسی کتاب میں بھی نہیں اس لیول کے لاڈلے پڑھے جیسے لاڈلے یہ ہیں. ان کا تو کمپیریزن ہی نہیں بنتا کسی کے ساتھ. جس طریقے سے ان کو یہ حکومت بنا کر دی گئی ہے, جس طریقے سے ان کو سہولتیں فراہم کی گئی ہیں, یعنی آج مریم یہ کیوں کہہ رہی ہے, ڈو یو نو, ان کو نظر آ رہا ہے کہ انہوں نے اپنے پاؤں پہ کلہاڑا مار دیا ہے. عمران خان کو نکالنے کا شوق تھا, امریکن کی مدد سے انہوں نے یہ کام تو کر دیا ہے, اب پاکستان کا کر دیا بیڑا غرق. اب وہ کہتے ہیں کہ سارا الزام پاکستان کے ادارے اپنے اوپر لے لیں. ادارے کہتے ہیں ہم نے اپنے اوپر الزام لینا نہیں ہے, تو اب وہ اداروں کو دھمکی دے رہے ہیں. آج جو مریم نے پریس کانفرنس کی اس میں وہ بار بار کہہ رہی ہیں کہ جناب میں یہ بھی بتاؤں گی, میں وہ بھی بتاؤں گی, میں سارا کچھ بتاؤں گی, یہ نہیں بتاؤں گی کہ میرے ابا نے وہ فلیٹس کیسے بنائے تھے, میں یہ نہیں بتاؤں گی کہ قطری خط کی حقیقت کیا ہے, یعنی سب بتاؤں گی, یہ نہیں بتاؤں گی. اور جو ویڈیو کی وہ بات کر رہی ہے نا وہ سن لیں, میں آپ کو یہاں AR پہ بتا دیتا ہوں ویڈیو کیا ہے جس کی مریم بات کر رہی ہیں. مریم نواز کو پولیس والیوں نے خفیہ طور پہ چھپا کر لا کر ایک ٹیلی فون دے دیا تھا. مریم نواز اس آئی فون کے ساتھ بہت سارے لوگوں سے رابطے میں رہتی تھی اور ہر وقت کسی نہ کسی کنورسیشن میں رہتی تھی. وہ ٹیلی فون ان کا پکڑا گیا تھا مریم نواز کا. تو جب وہاں پہ نیب کا عملہ آیا خواتین پولیس والیوں کے ساتھ اور انہوں نے کہا جی وہ نیب وہ ہمارا موبائل فون واپس کر دیں, تو وہاں جھگڑے جیسی کیفیت ہو گئی. اب صرف اس لیے کہ کل کو مریم کوئی اور بلیم نہ کر دے, ان میں سے ایک اہلکارہ نے یہ ویڈیو بنانا شروع کر دی. مریم نواز نے موبائل پکڑا اور اپنے جو تکیہ تھا تکیے کے نیچے موبائل گھسا کے تو تکیے کے اوپر بیٹھ گئی. یہ ویڈیو میں موجود ہے. اچھا. اور پھر اس کے بعد وہ جو پولیس والی ہیں وہ بھی انہی کے ساتھ تھی, وہ پھر چیک کرتے رہے, اور وہ پولیس والی جو ہے اس کا موبائل جب پکڑا گیا تو اس کے اندر باقاعدہ پولیس والی جو میسجنگ کرتی تھی مریم کے لیے اس میں مریم نواز کا نام تھا گڑیا باجی. اچھا. تو مریم نواز کا جو پولیس والیوں نے نام رکھا ہوا تھا وہ نام تھا گڑیا باجی. وہ پولیس والی بھی پکڑی گئی تھی جس نے لا کے مریم نواز کو موبائل دیا تھا. یہ ویڈیو کی بات کریں, سے وہ موبائل جس وقت جب مریم سے وہ موبائل ریکور کیا گیا تو مریم نے اسی ویڈیو کے اندر سنگین نتائج کی وہاں دھمکیاں دی تھی کہ میں دیکھ لوں گی, میں یہ کر دوں گی. لائے نا ویڈیو, ان کی حکومت ہے, اب سامنے لے کر آئیں. اچھا. مریم نواز نے اس نوعیت کی دھمکیاں دی ہیں کہ وہ ویڈیو آپ دکھائیں گے لوگوں کو نفرت ہو جائے گی, یار یہ کیسے لوگ ہیں, کیا کرتے ہیں. یہ تو سپورٹ کی بات کریں نا, رانا صاحب نے تو اس سے بڑھ کے ایک اور بات کہی. صابر صاحب پہلے میں وہ سنوا دوں, انہوں نے کہا حکومت ملی ہے, ہاتھ پیر ہمارے بندھے ہوئے ہیں, اگر ہمیں نئی سپورٹ ملی تو پھر ہم عوام کی طرف رجوع کریں. یعنی وہ یہ کہہ رہے کہ جی پھر یہ ختم, پھر ہم جائیں گے الیکشن میں. کیا کہہ رہے رانا صاحب, ذرا سنیے. اس وقت جو حالات پیدا کیے جا رہے ہیں, جو ملک کی اکانومی کی صورتحال ہے, اگر وزیر اعظم پاکستان میاں شہباز شریف کو سپورٹ کیا جائے اور وہ سپورٹ جو ہے وہ ہر طرف سے ہو, وہ ملک کو اس سے نکال سکتے ہیں. لیکن اگر ایسا ہوگا کہ ہمارے ہاتھ پاؤں باندھے جائیں گے, ہمیں مختلف جو ہے وہ طریقوں سے مجبور کیا جائے گا, ہماری پرفارمنس کو جو ہے وہ روکا جائے گا, اس میں پھر یہ ہو سکتا ہے کہ ہم اپنے اتحادیوں کو اعتماد میں لے کے ہم عوام سے رجوع کریں. تو صابر صاحب یہ جو رجوع ہے, سوری یہ جو سپورٹ ہے, تو سیدھا سیدھا سپورٹ ہے نا کہ بھائی خان صاحب کو آپ کنٹرول کریں, یہی سپورٹ چاہ رہے ہیں نا وہ. جی بالکل, صرف خان صاحب کو نہیں, یہ جو مقدمے درج ہو رہے ہیں یہ بھی اسی کا حصہ ہیں کہ آپ نے میڈیا کو بھی کنٹرول کرنا ہے, خان صاحب کو بھی کنٹرول کرنا ہے, باقی کام ہم کر لیں گے. ہاں ایک اور کام بھی کرنا ہے, وہ کہتے ہیں سپورٹ جو ہے وہ IMF سے بھی آپ بات کریں, وہ جو ہے مسٹر بلنکن ان سے بھی بات کریں کیونکہ ان کے ساتھ آپ کے اچھے تعلقات ہیں, جو امریکی سیکریٹری آف اسٹیٹ ہیں ان سے. اور پھر اگر کوئی اور بھی ضرورت پڑی تو پھر کسی اور بھی انٹرنیشنل فورم پہ بھی آپ بات کریں, تو باقی ہم سارے کام سنبھال لیں گے. یہ اس طرح کی چھوٹی چھوٹی خواہشات ہیں جو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری پوری کریں, ہمیں سپورٹ کریں, فل سپورٹ کریں. اور پھر ایک اور چیز بھی خواہش ہے, وہ یہ ہے کہ یہ صرف خاموشی یا ڈھکی چپی سپورٹ نہیں ہونی چاہیے, بلکہ
DGISPR खुद आके बताएं कि जनाब इस गवर्नमेंट के साथ मुकम्मल तौर पे खड़े हैं और इसको कोई हाथ नहीं लगा सकता। ये इस तरह की डिमांड की जा रही हैं और इसमें ओपिनियंस जो है वो डिफरेंट है। नवाज शरीफ साहब, मरियम सरकार साहबा कुछ और सोच रही हैं और उनके जितने भी लाइक माइंडेड या उनके स्कूल ऑफ थॉट के लोग हैं वो कुछ और सोच रहे हैं। हमजा शहबाज और शहबाज शरीफ साहब कुछ और सोच रहे हैं। लेकिन इनका जो सारे का सारा प्लान है जो फ्लॉप हुआ है वो हुआ है जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने सो मोटो नोटिस लिया है और उस पे ऑर्डर पास कर दिया है। FIA, नैब, प्रोसिक्यूटर्स और टेलीफोन किसके पास है? शीरी मजारी का फोन जो है ना, वो इस वक्त सबसे इंपॉर्टेंट चीज तो ये है कि नियत का यहां से पता चलता है वो फोन किधर गया। अच्छा, एक बार मैं आप बता दूं कि अब वो फोन जो है इतनी जल्दी अनलॉक नहीं होते और उसमें शीरी मजारी तो एक खुली किताब है और अगर वो जैसे रिलीज होंगी तो वो सारी बातें बता देंगी। शीरी मजारी साहब की किसी साहब से तलखी भी हुई थी, सिर्फ इतना ही मैं बताऊंगा कि शीरी मजारी की तलखी भी हुई थी जब वफाकी वजीर थी, तो वो भी एक चीज़ मौजूद है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं। फिलहाल हम ये कहते हैं कि पाकिस्तान को चलने दें और पाकिस्तान में कोई नया बहरान ना हो और पाकिस्तान में कोई क्राइसिस ना आए, डेमोक्रेसी चले, क्योंकि प्लान कुछ और है डोनाल्ड डू के ना। असल मसला ये है, डोनाल्ड डू का प्लान सिर्फ ये तहरीक एतमाद तक नहीं था, उससे आगे का भी है, लेकिन दरमियान में ये सारे का सारा काम खराब हुआ है। पब्लिक रिएक्शन, अवाम का सड़कों पे आना और मीडिया का उसके बाद रिएक्ट करना, और ये सारी जब चीजें हुई हैं तो फिर अब जो ताज़ा तीन हुआ है, अब जुडिशरी जो है वो उन्होंने बिल्कुल वो आइन के साथ जाके कॉन्स्टिट्यूशन के साथ, और उसके बाद सर वक्त मेरे पास मुख्तसर है, बहुत शुक्रिया आप दोनों। जरा गलती दर गलती ये और मत दोहराइए इन गलतियों को, कुछ सीख लिया करते हैं माजी के इस एक्सपेरिमेंट से भी। ब्रेक पे जाएंगे, वापस आएंगे तो कंक्लूडिंग नोट होगा। हमारे साथ रहिए।